ايوه لا لا اليوم لازم يبقى، ايوه اليوم لازم يبقى، هذا نفر موجود، اجيبه انت تسوي بيبر، هو بعدين اعطي فلوس. بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ کے ساتھ آج کا جو ڈالر کا اور ریال کا ریٹ ہے جی وہ شیئر کر دوں گا مختلف بینکوں کے حساب سے، اور آج کا جو ایکسچینج ریٹ رہا جی میں ابھی میسج کر رہا تھا جی، جو متار پیپر جن بندوں کے نکال رہا ہوں جی، اور یہ چیز میں یہاں پر واضح کر دوں کہ آج انشاءاللہ تعالی ان کو سینڈ کر دی جائیں گے آج ہی، کیونکہ میں نے اس کو وہ بندہ بول رہا تھا کہ کل تک کا ٹائم، میں نے بولا نہیں آج ہی اگر دے دیں تو بیسٹ ہے، وہ بولتا ہے چلو میں کرتا ہوں۔ تو بہرحال آپ کو پہلے ڈالر ریٹ دکھا دوں جی، جو کہ میں 220 روپے 88 پیسے سے 220 روپے 95، یعنی کہ کل کی نسبت آج پھر مہنگا ہوا ہے جی ڈالر، اور جو پچھلے ایک ہفتے سے اوپر ہی جا رہا ہے آپ کو پتہ ہے۔ تو اگر ریال ریٹ کے متعلق بات کریں تو یہاں پر پہلے میں آپ کو ایکسچینج ریٹ دکھا دوں، جو کہ پاکستان کا 58 روپے 87 پیسے ہو چکا ہے، اور انڈیا کا 22 روپے 12 پیسے انڈیا کا مہنگا ہو چکا ہے جی، اینڈ بنگلہ دیشی ٹکا 27 ٹکے 16 پیسے ہو چکا ہے۔ یہ میں ویسے نا 2000 ریال کو کنورٹ ضرب دے کر بھی ابھی کیلکولیٹ کر کے بھی دیکھ رہا تھا، جو کہ 1,16,000 پلس میں کچھ پیسے بن رہے ہیں۔ تو ویسے اگر 5-6 دن پیچھے کی بات کریں تو 1,14,000 یا 1,14,15,14 کے اراؤنڈ میں بن رہے تھے، تو یعنی کہ 2000 کے پیچھے بھائی تقریباً 2000 کا تو ڈفرنٹ، 1500-2000 کا ڈفرنٹ ہو چکا ہے۔ تو مختلف بینکوں کے حساب سے سن لیں، سب سے پہلے ویسٹرن یونین کی بات کریں گے، آج کا ریٹ رہا جی 58 روپے 13 پیسے اور 23 ریال ان کی فیس ہے جی۔ اگر ہم منی گرام کی بات کریں تو آپ کو 58 روپے 33 پیسے ہائی ریٹ ہے اور 23 ریال ان کی فیس ہے۔ ٹیلی منی یعنی کہ ANB بینک کے متعلق بتاؤں آپ کو، سوری 58 روپے ان کا ریٹ ہے جی آج کا، اور 15 ریال ان کی فیس ہے۔ اگر راجی بینک تحریر راجی کی بات کریں تو 57 روپے 75 پیسے آج کا ریٹ ہو چکا ہے، اور ان کی 10, 17 اینڈ 25 ریال فیس ہے جی ان کی راجی بینک کی۔ اگر آپ STCPA سے بھیجتے ہیں پیسے تو اس وقت ان کا ریٹ 57 روپے 95 58 ہی بول رہے ہیں یار، اور 17 ریال ان کی فیس ہے۔ فوری بینک بینک الجزیرہ، ان کا ریٹ آج کا 58 روپے 27 پیسے ہائی ریٹ ہے بینک الجزیرہ فوری بینک کا، 58 روپے 27 پیسے ہے جی، اور 10 اینڈ 17 ریال ان کی فیس ہے۔ اگر آپ کوئک پے سے پیسے بھیج رہے ہیں تو 58 روپے 3 پیسے ریٹ دے رہے ہیں اور 10 اینڈ 17 ریال فیس ہے۔ اگر آپ انجاز بینک سے پیسے بھیج رہے ہیں تو انجاز بینک آج کا ریٹ 57 روپے 63 پیسے دے رہا ہے، اور ان کا بھی ان کی بھی یعنی کہ 10, 17 اینڈ 25 ریال فیس ہے۔ اور اگر آپ ریال پاکستان میں لا رکھے ہیں اس وقت، تو پاکستان میں بھائی اس وقت 69-70 سے لے کر 60 کے قریب آپ کو ریٹ مل رکھا ہے، جو کہ روز بروز اوپر ہی جا رکھا ہے۔